अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ताजुद्दीन नूर मुबीन यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आज हम डिस्कस करेंगे मुर्शिद की तारीफ़, रूहानियत में मुर्शिद की ज़रूरत, मुर्शिद की अहमियत, मुरीदैन की रूहानी तरबियत, मुर्शिद की शफाअत और मुर्शिद की सोहबत। तो आइए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मुर्शिद की तारीफ़। मुर्शिद एक रूहानी रहनुमा है जो अपने मुरीदैन यानी रूहानी तालिब इल्मों को अल्लाह की रहनुमाई करता है। मुर्शिद की शख्सियत, इल्म, तजुर्बा और रूहानी मकाम की बिना पर इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा होती है। यहाँ मुर्शिद के कुछ अहम खुसूसियात और किरदार बयान किए जा रहे हैं। रूहानी रहनुमा। मुर्शिद एक ऐसा शख्स होता है जो अल्लाह के रास्ते पर चलने के लिए अपनी रूहानी बसीरत, इल्म और तजुर्बे की रोशनी में मुरीदैन की रहनुमाई करता है। वो मुरीदैन को रूहानी तरक्की के मराहिल तय करने में मदद देता है। हिदायत देने वाला। मुर्शिद अपने मुरीदैन को सही रास्ते की निशानदही करता है और उनकी रूहानी तरबियत करता है। वो उनकी खामियों को दूर करने और अच्छे आमाल की तलकीन करता है। इल्म का मुंबा। मुर्शिद के पास अल्लाह की मार्फत, रूहानियत और दीगर उलूम का ख़ास इल्म होता है। वो अपनी तालीमात और तजुर्बात के ज़रिए मुरीदैन को सच्चाई की रहनुमाई करता है। नज़रिया और अमल का मिलाप। मुर्शिद सिर्फ नज़रियात की बात नहीं करता बल्कि अपने अमल से भी मुरीदैन के लिए नमूना बनता है। इसकी ज़िंदगी में रूहानियत का हकीकी नमूना नज़र आता है। मुरीदैन की रूहानी तरबियत। मुर्शिद मुरीदैन की तरबियत के दौरान इन्हें मुख्तलिफ रूहानी तरीक़े, ज़िक्र और इबादत की तालीम देता है। ये तरबियत मुरीदैन के दिल की सफाई और इनकी रूहानी हालत को बेहतर बनाने के लिए होती हैं। मुर्शिद की अहमियत। रूहानी रहनुमाई। रूहानी सफ़र में मुर्शिद की रहनुमाई बहुत अहम होती है। वो मुरीद को मुश्किलात और आजमाइशों में रहनुमाई करता है। अल्लाह की रज़ा का हुसूल। मुर्शिद की रहनुमाई के ज़रिए मुरीदैन अल्लाह की रज़ा हासिल करने की कोशिश करते हैं और रूहानी मकाम हासिल करते हैं। आखिरत की कामयाबी। मुर्शिद के साथ चलने से मुरीदैन की आखिरत में कामयाबी के इम्कानात बढ़ते हैं क्योंकि वो सही राह पर गामज़न होता है। कुरान व सुन्नत की रोशनी। कुरान मजीद और सुन्नत में मुर्शिद की अहमियत का जिक्र मौजूद है। अल्लाह और उसके रसूल की अताअत। अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम। सूरह अन-निसा आयत नंबर 59। अल्लाह की अताअत करो और रसूल की अताअत करो और उनकी जो तुम में से हुक्मरान है यानी मुर्शिद और रहनुमा। उल्मा और अहले ज़िक्र। फस्अलु अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून। सूरह अल-नहल आयत नंबर 43। अगर तुम नहीं जानते तो अहले ज़िक्र से पूछ लो। ये आयत मुर्शिद और रूहानी रहनुमा की हैसियत को वाज़े करती है जो मुरीदैन को इल्म और रहनुमाई फराहम करते हैं। रूहानियत में मुर्शिद की ज़रूरत। रूहानियत में मुर्शिद की ज़रूरत इसलिए होती है कि मुर्शिद रूहानी सफ़र में रहनुमाई, तरबियत और इस्लाह करता है। रूहानी रास्ते पेचीदा आजमाइशों से भरा और मुख्तलिफ मराहिल पर मुश्तमिल होता है जिसमें एक कामिल मुर्शिद की मौजूदगी मुरीद के लिए बहुत ज़रूरी होती है। यहाँ चंद अहम वजूहात बयान की गई हैं कि रूहानियत में मुर्शिद की क्यों ज़रूरत होती है। सही रास्ते की निशानदही। रूहानी सफ़र एक बातनी रास्ता है जिसमें हक़ और बातिल के दरमियान फ़र्क करना मुश्किल हो सकता है। मुर्शिद जिसने खुद ये सफ़र तय किया होता है अपने मुरीदैन को गुमराही से बचाते हुए सही रास्ता दिखाता है। वो अल्लाह की मार्फत और क़ुर्ब हासिल करने के लिए रास्ता वाज़े करता है। बातनी इस्लाह और तज़किया नफ्स। इंसान का नफ्स ज़ात रूहानी तरक्की की राह में सबसे बड़ी रुकावट होती है। मुर्शिद मुरीद के नफ्स की खामियों और कमज़ोरियों को पहचान कर इसकी इस्लाह करता है और इसे तज़किया नफ्स की तालीम देता है जो रूहानी तरक्की का लाज़मी हिस्सा है। कुरानी दलील। क़द अफ़लह मन ज़क्काहा।
سورہ الشمس آیت نمبر 9۔ یقیناً وہ کامیاب ہوا جس نے اپنے نفس کو پاک کیا۔ مرشد کی رہنمائی کے بغیر انسان اپنے نفس کی خامیوں کو دور کرنے میں ناکام ہو سکتا ہے۔ روحانی تجربات اور علم۔ مرشد کے پاس وہ روحانی تجربات اور علم ہوتا ہے جو مرید کے لیے خود سے حاصل کرنا مشکل ہو سکتا ہے۔ مرشد اپنی بصیرت اور تجربات کی روشنی میں مرید کو روحانی سفر کی مشکلات اور امتحانات سے گزرنے کا طریقہ سکھاتا ہے۔ مشکلات اور آزمائشوں میں مدد۔ روحانی راستہ آسان نہیں ہوتا اور مرید کو مختلف آزمائشوں، وسوسوں اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ مرشد ان آزمائشوں میں مرید کی رہنمائی اور مدد کرتا ہے تاکہ وہ صبر اور استقامت کے ساتھ آگے بڑھ سکے۔ مرشد کی دعائیں اور برکتیں۔ مرشد کی دعائیں اور اس کی صحبت مرید کی روحانی ترقی کا ذریعہ بنتی ہیں۔ مرشد کے دل کی پاکیزگی اور اللہ سے قربت کی وجہ سے اس کی دعاؤں اور رہنمائی میں برکت ہوتی ہے۔ باطنی اسرار کی فہم۔ مرشد کے بغیر مرید کو روحانی راستے کے باطنی اسرار اور حقیقتوں کو سمجھنا مشکل ہوتا ہے۔ مرشد ان پوشیدہ حقائقوں کو مرید کے سامنے واضح کرتا ہے اور اس کے دل کو روحانی علوم کے لیے کھولتا ہے۔ مرشد کی صحبت صالحین۔ مرشد کی صحبت میں رہنے سے مرید کا دل صاف ہوتا ہے اور اس میں روحانی ترقی کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ مرشد کا کردار مرید کے لیے عملی نمونہ ہوتا ہے۔ قرآنی دلیل: یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، سورہ التوبہ آیت نمبر 119۔ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ رہو۔ یہ آیت اس بات کی تاکید کرتی ہے کہ سچوں یعنی مرشدین کے ساتھ رہنا مرید کے لیے ضروری ہے تاکہ وہ اللہ کے قریب ہو سکے۔ آخرت میں مرشد کی شفاعت ایک اہم موضوع ہے جس کا تعلق مرشد اور مرید کے روحانی تعلق سے ہے۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق شفاعت، سفارش، وہ عمل ہے جس کے ذریعے اللہ کے نیک اور مقرب بندے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دوسروں کی بخشش کی سفارش کرتے ہیں۔ مرشدین جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں اپنے مریدین کے حق میں سفارش کر سکتے ہیں۔ مرشد کی شفاعت۔ مرشد کا کردار دنیا میں مرید کی روحانی تربیت اور اصلاح کرتا ہے تاکہ مرید اللہ کی رضا کے راستے پر چلے۔ آخرت میں بھی اللہ کے نیک بندے خاص کر مریدین کے حق میں سفارش کر سکتے ہیں کہ اللہ ان کی خطاؤں کو معاف کر دے اور ان کو جنت میں داخل کر دے۔ قرآن میں شفاعت کا ذکر۔ قرآن مجید میں شفاعت کا ذکر اس بات کے ساتھ آیا ہے کہ اللہ کی مرضی اور اجازت کے بغیر کوئی شفاعت نہیں کر سکتا۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا بإذنہ، سورہ البقرہ آیت نمبر 255۔ کون ہے جو اس کے سامنے شفاعت کرے سوائے اس کے اذن کے؟ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ شفاعت صرف اللہ کی اجازت سے ہوگی اور مرشدین جو اللہ کے مقرب بندے ہوتے ہیں اللہ کی اجازت سے اپنے مریدین کے حق میں سفارش کریں گے۔ احادیث میں شفاعت۔ احادیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا ذکر بہت واضح ہے اور دیگر نیک بندوں اور اولیاء کی شفاعت کا بھی ذکر موجود ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن میرے امتیوں میں سے نیک افراد دوسروں کے لیے سفارش کریں گے۔ صحیح مسلم۔ یہ حدیث اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ نیک اور صالح افراد قیامت کے دن دوسروں کے لیے شفاعت کریں گے اور اس میں مرشدین بھی شامل ہیں۔ مرشد کی شفاعت کا طریقہ۔ مرشد اپنے مریدین کے لیے اللہ تعالیٰ سے بخشش کی دعا کریں گے اور اللہ کی بارگاہ میں ان کی مغفرت کی سفارش کریں گے۔ بات کا اثر اس بات پر بھی منحصر ہوتا ہے کہ مرید نے مرشد کی تعلیمات پر کس حد تک عمل کیا اور ان سے اپنے نفس کی کتنی اصلاح کی۔ شفاعت کے ممکنہ طریقے۔ مرید کی اصلاح اور تربیت۔ مرشد دنیا میں مرید کی روحانی تربیت اور اصلاح کرتے ہیں جس سے مرید آخرت میں کامیابی کی راہ پر ہوتے ہیں۔ قیامت کے دن شفاعت۔ اگر مرید سے گناہ سرزد ہو چکے ہوں تو مرشد
قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں اس کی شفاعت کر سکتے ہیں کہ اللہ اسے معاف کر دے۔ شفاعت کی شرائط۔ شفاعت کے لیے ضروری ہے کہ مرید ایمان پر ہو اور اس نے مرشد کی تعلیمات پر عمل کرنے کی کوشش کی ہو۔ اللہ کی رضا اور اجازت ہی شفاعت کا اصل ذریعہ ہے۔ نتیجہ، مرشد کی ضرورت روحانی تربیت اور ترقی کے لیے لازمی ہے۔ مرشد کے بغیر روحانی راستے پر چلنا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ مرید کو اپنے نفس، دنیاوی خواہشات اور باطنی وسوسوں سے نمٹنے کے لیے ایک قابل اور باخبر رہنما کی ضرورت ہوتی ہے۔ مرشد کا کردار مرید کے دل کی صفائی اور اس کی نفس کی اصلاح اور اسے اللہ کے قرب میں لے جانے میں کلیدی۔ مرشد اپنے مریدین کی بخشش کے لیے شفاعت کر سکتے ہیں، بشرطے کہ مرید نے دنیا میں ایمان اور نیک اعمال کیے ہوں اور مرشد کی صحبت سے فائدہ اٹھایا ہو۔ مرشد کی شفاعت کا مقصد اللہ سے مرید کی مغفرت اور جنت میں داخلے کی سفارش کرنا ہے، اور یہ عمل صرف اللہ کی اجازت اور رضا سے ہوگا۔ صدق اللہ العظیم۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اپنے فیڈ بیک ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔